السلام علیکم ناظرین اکرام, آج ہم ایک خصوصی محفل کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر ہیں. یوم تاسیس کشمیر کا تمام دنیا میں منایا گیا کل, اور اسی حوالے سے آج ہم بھی ایک ٹریبیوٹ پیش کرنا چاہتے ہیں. آزادی کے سلسلے میں ہم چاہتے ہیں کہ وہاں پر جو محکوم ہیں کشمیری اور جو ظلم ہو رہا ہے ان کو بھی آزادی ملے, وہ بھی آزادی کا سانس لے سکیں. تو آئیے ایک ترانہ ان کی خدمت پیش کرتے ہیں. لالا خلیل جائیں گے ہم, اور جناب لالا قدیر صاحب اور کشمیر چمن میرا. ماشاءاللہ, بہت دنیا نے اس کو جائے کیا ہے.
معز ضیاء صاحب، مسرت یاسمین، راجہ محمد عثمان، عرفان زمان اور بہت سے دوسرے جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ سلام انکل جی، ہوپ یو آر ویل، تو آپ کو سلام بھیجا ہے لالا جی. تو پھر انشاءاللہ یہ محفل دوبارہ پیش کریں گے. میں شکریہ ادا کرتے ہیں لالا عبد القدیر صاحب کا اور جناب خلیل انجم صاحب کا اور شکیل صاحب کا، محمد اخلاق ایم بی صاحب کونسلر جو ہیں، انہوں نے ماشاءاللہ سلام بھیجا آپ کو. تو بہت شکریہ سننے کا. تو پھر اگلے بدھ کو 9 بجے پھر یہ محفل جاری رہے گی. اس سے پہلے ہمارا جو پروگرام تکبیر ٹی وی پر ہوتا ہے 8 سے 9 بجے تک، وہ بھی دیکھنا مت بھولیے گا. اور وہ پروگرام جو ہے وہ ریپیٹ ہوتا ہے فرائیڈے کو 10 سے 11 بجے تک صبح تکبیر ٹی وی سے 834 اسکائی چینل سے. بہت شکریہ، اللہ حافظ.